सच ये है कि मेरे पास वो सुनहरी अल्फाज नहीं है कि मैं दखनी के एक एक बंदे का नाम लेकर आपका शुक्रिया अदा करूं कि ये आज जो दिन अल्लाह ने हमें दिखाया है, ये कोई मलिक मुमताज़ का अकेला कमाल नहीं है, ना मेरी कोई अकेली कोशिश है। इसके पीछे आप पहला जो किरदार है वो मेरा घर है दखनी। सबसे पहला किरदार कि मेरा स्टार्ट दोस्तों यहाँ से हुआ। मेरी थोड़ी सी नज़र दौड़ाए तो सियासत का आगाज़ ही मेरा दखनी से हुआ। 97-98 से मैं इस सियासत में आया हूँ। आप सबको, पुराने लोगों को पता है, जो नए बच्चे उन्हें नहीं पता। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं रब्बे मुस्तफ़ा का बेहद शुक्रगुजार हूँ कि जब से मैं 97 से आया तो इस काम को मैंने छोड़ा नहीं है। भले मैं इलेक्शन हारा या जीता, इसकी परवाह किए बगैर मैंने अपने भाइयों दोस्तों की खिदमत जारी सारी रखी। और अल्हम्दुलिल्लाह मैं आपको भी सबको सरूट पेश करता हूँ, शुक्रिया अदा करूँ। लेकिन इंसानों को गलती गुस्ताखी हो सकती है, किसी का नाम रह गया तो ये बड़ी गुस्ताखी होगी। तो दोस्तों, जो इज्जत रब्बे मुस्तफ़ा ने आपकी बदौलत पूरे पाकिस्तान से इस नाचीज को दी है, यकीन जाने इसका क्रेडिट सारा मेरे इस घर को जाता है। इसलिए वो क्यों? इसलिए कि मैं बंदा नाचीज कुछ भी नहीं है, लेकिन पूरे पाकिस्तान से शबीर भाई, चाहे कोई बलूचिस्तान से किसी का ताल्लुक है, चाहे सिंध से है, चाहे KPK से है, चाहे कराची से, सबकी एक आवाज थी। इन हालात जो मजदूर का जो हशर हो चुका है और जो आपके इदारे का हो चुका है या होने जा रहा है, कि अब अगर मलिक मुमताज ये स्टेप उठाए, उस पर लोग ट्रस्ट करेंगे तो ये ग्रुप बन सकता है। हाफिज साहब पुराने खिलाड़ी हैं। सच ये है कि ये 2-3 महीने के अंदर ग्रुप बनाना कोई खाला जी का घर नहीं था, लेकिन अल्लाह का हुक्म था, इरादा मैंने किया, साथ आपने दिया, ग्रुप भी बन गया। आप तमाम भाइयों से पूरी उम्मीद है। हालात में अगर बताना शुरू कर दूं कि कितनी बारूदी सुरंगें बिछी हैं, वो आप एक एक बंदे को पता है। यकीन जाने हालात ऐसे हैं। और कोई ये नहीं कि मैं कोई बच्चा हूं, मुझे पता नहीं था तो मैं भी पीछे हट सकता था, लेकिन आप में से किसी ने तो आगे आना था। तो अल्हम्दुलिल्लाह दखनी या ये खिता फोटुहार जो है, अटक की फील्ड्स हैं, चकवाल की फील्ड है, वहां जब हमने स्टार्ट चकवाल से लिया तो मैंने कहा जी मैं हाजिर, सारे खर्चे सारे काम करने के लिए तैयार, लेकिन कम अज कम एक अहद मेरे साथ चकवाल वाले करें, अटक वाले करें कि मैं इन फील्डों में किसी भाई के पास वोट मांगने ना हूं, बल्कि आप मेरे और मेरे ग्रुप के लिए वोट मांगे। और मैं सलूट एक बार फिर आपको पेश करता हूं कि मेरी आदत है, सारे दखनी वाले जानते हैं कि मैं इस हद तक कोशिश कर दूंगी, रात 2 बजे तक भी मैं मिन्नतें करता रहता हूँ, भाईजान वोट दे दो भाईजान। इस बार पहला इलेक्शन है हाफिज साहब कि मैं किसी आप भाई के पास नहीं गया। आप भाइयों ने इसे अपना इलेक्शन समझकर तमाम भाइयों ने इलेक्शन लड़ा और इसी की वजह से पूरे पाकिस्तान एक फिजा बनी कि जनाब दखनी से लेकर फिल्म कसर तक मलिक मुमताज का कोई मुकाबला नहीं है। और फिर हमारे भाई हैं राजा साहब, कोई जाति झगड़ा नहीं है, मैंने हमेशा तकरीब कहा कि ये क्रिकेट और हज मैच है। उन्होंने कहा कि मलिक मुमताज आपने जो स्टेप उठाया है, आपका दिमाग खराब है। मैं कहा ठीक है, खराब होगा राजा साहब, आप मोहतरम हैं कि आप KPK की लीड कैसे कवर करेंगे, आप हेड ऑफिस की लीड कैसे कवर करेंगे। तो मैंने कहा राजा साहब मैदान लगने दें। आज मैं अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ कि 23 पर आप जाएं तो 565 की लीड थी, हम राजा साहब के साथ थे। आज पूरे हेड ऑफिस की लीड तमाम लोकेशन की मिलाकर हाफिज साहब 43 है। और KPK ने जो रिजल्ट दिया वो आप सारे उसके गवाह। और ज्यादा जो उनको फोकस था दशपे पे था। मैं दशपे वालों का, पूरे KPK वालों का शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने कहा हाजी साहब, मेरा अजीज है, मेरे इलाके का तैयब सिंह वाला, आप जानते हो कि डिजीज कोटे वाला है। मैंने उसे कहा कि अगर आप बराबर भी कर दे तो मुझे, उसने बोला, मैंने बोला चलो 10-15 से लीड दे दें तो बच्चे, मैं उसने कहा हाजी साहब अगर आपने टिकट मुझे दिया है, हम 2 रूममेटों को भी अलग किया है, और फिर भी अगर आपकी लीड 100 से ऊपर न हो तो फिर मुझे लड़ना ही नहीं चाहिए, मैं उसे जरूर पेश करता। और अल्हम्दुलिल्लाह मेरे भाइयों दोस्तों 110 की लीड आई है, रिकॉर्ड लीड, जो इससे पहले राजा सलीम कभी भी KPK नहीं हारा, चौधरी के दौर में भी नहीं जीता, वो जीता था वही जीता था। आज अल्हम्दुलिल्लाह ये इजाज़ भी आपको गया। तो दोस्तों जो मसाइल हैं मैं बखूबी उनसे आगाह हूँ, और वो मेरे लिए किसी चैलेंज से कम नहीं। जिस तरह ये इलेक्शन लड़ना एक चैलेंज था, आज बड़ा चैलेंज मेरे लिए वो है।
لیکن میں پھر کہہ رہا ہوں کہ کوئی مایوسی کی بات نہیں، اللہ کے حکم سے مجھے اپنے آپ پر، اپنے دوستوں پر اور آپ پر بھروسہ ہے کہ آپ کی طاقت کے سامنے میرے لیے مینجمنٹ کچھ بھی نہیں ہے، مجھے اپنے آپ پہ بھروسہ ہے۔ اور میں نے پورے پاکستان میں بالکل آج بھی تجدید عہد کر رہا ہوں، یہ وعدہ کر رہا ہوں کہ میرے سامنے سب سے پہلے 2 بڑے ٹارگٹ ہے۔ مجھے ایک جی ایم صاحب نے کہا کہ حاجی صاحب یہ 2 پارٹیوں کی آپ بات کر رہے ہیں، یہ 30 تاریخ تک اس طرح ہاتھ جوڑ کے لیٹر رکھوایا گیا ہے، یہ 31 کو نکلے یا پہلی کو یہ نکل جائے گا، اور آج وہ لیٹر سوشل میڈیا پہ آ چکے ہیں۔ بے شک آ جائے، اللہ کے حکم سے ہم اس کو بھی فیس کریں گے۔ اور جو آپ کے ایل پی والا کٹ لگا ہے، یہ ہمارے ایگریمنٹ کی سیدھی اور صاف بدماشی اور وائلیشن ہے، جو میں ایسے سیاسی کارکن دوستوں سمجھتا ہوں اور آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ کوئی مائی کا لال اگر ذرا سختی سزا نہ بکے تو آپ کی کلاس کو زبر زیر پیش ادھر نہیں کر سکتا، اور ہم انشاءاللہ مینجمنٹ سے یہ واپس کروا کہ آپ کو یہ ہمارے اور ادارہ ہماری پہلی ترجیح ہے۔ آج اگر یہ پارٹیاں گئے کل 200 دکھنی بھی جا سکتی ہے۔ پھر اور پرائیویٹائزیشن آپ کس کو کہتے ہیں کہ ایک ایک کر کے ہماری یونٹ ختم کرتے جائیں، تو پھر نجگاری اور حافظ صاحب کیا ہے؟ یہی ہے۔ تو اس کو آپ نے اور ہم سب نے روک رہا ہے، اس کے لیے آپ تیار ہیں؟ انشاءاللہ تیار ہیں۔ یہ میسج سیکورٹی کے تھرو جانا چاہیے مینجمنٹ کو کہ دکھری نہیں پوری ہو، ڈی سی اس کام کے لیے تیار ہے کہ ہم اپنی اس ماں کا دفاع کریں گے۔ میں جس طرح پورے پاکستان میں وعدہ کر کے آیا ہوں کہ انشاءاللہ مجھے کتنی بھی قربانی دینی پڑے، زندگی موت اللہ کے ہاتھ میں، ایک دن ہم نے مرنا ہی مرنا ہے، کوئی ہمیں مائی کا لال نہیں بچا سکتا۔ اور آپ کی دعا سے میں تو مرا ہوا واپس آئے ہوں، آج ہو سکتا ہے اللہ نے کوئی مجھے کام دینا ہو۔ میں تو ڈاکٹر جواب دے چکے سے اگر بچا ہوں تو اللہ کی مہربانی سے، پیارا حبیب صاحب کی، آپ بھائیوں دوستوں کی دعا سے بچا ہوں۔ تو انشاءاللہ آپ اپنی صفوں میں اتحاد برقرار رکھیں۔ جن دوستوں نے، جہاں مجھے پتہ ہے بہت زیادہ ڈیوٹی کی ہے، 12 گھنٹے کرتے رہے، اس سے زیادہ انشاءاللہ اس کا بھی ہم ازالہ کریں گے۔ مجھے احساس ہے میں جہاں نہیں تھا شٹ ڈاؤن کے دوران، تو وہ مجھے بالکل خبر ہے، اور انشاءاللہ اس کا بھی ہم ازالہ کریں گے، اور ان کی حوصلہ افزائی اور یقیناً ہوگی۔ ادارہ آپ نے کام کیا، لیکن ہمیں اختلاف یہ ہے کہ ٹھیکہ دیے جاتا ہے ٹھیکیدار کو، کام ہمارے ورکر کرتے ہیں۔ مطلب بدماشی یہ ہے کہ پیسے میں لوں گا، ٹھیکہ میرا ہوگا، ان کو صرف سامنے رکھا جائے گا، کام یہ آپ کریں گے۔ تو جب کام آپ نے کرنا ہے تو پھر کروڑوں روپے انہیں دینے کی کیا ضرورت ہے آؤٹ سورس والوں کو؟ تو انشاءاللہ یہ باتیں ہم نے پہلے بھی پہنچائی ہیں اور اب بھی اس پہ ہم کریں گے۔ ڈیوٹی کا ٹائم ہے، تقریریں آپ نے میری پہلے بھی بڑی سنی ہے۔ آج صرف اور صرف میں آیا تھا کہ میں اس دن جو حالات واقعات تھے، انما الاعمال بالنیات، دوستو 500 ووٹ بائی نیم میرے چیف سپورٹر، میرے اور تو چھوڑے، مطلب اخلاقی طور پر گراوٹ کی یہ حد ہے کہ میرے جو ہے سیکرٹری کا نام نہیں ہے ووٹر لسٹ میں، میرے سینئر نائب صدر غلام رسول بگٹی کا نام نہیں ہے ووٹر لسٹ میں۔ اس سے بڑی کوئی جھانسی نہیں۔ میں پورا دن وہاں رہا، پوری کوشش کی، کوئی 150 ووٹ میں نے پھر شامل کرا کے ڈلوا بھی دیا، لیکن پھر بھی، اور پھر میرے جو عزیز ہیں ان کو میں نے کہا ذرا الیکشن کا ٹائم بڑھائیں، انہوں نے بولا نہیں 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 ہم الیکشن کا ٹائم نہیں بڑھاتے۔ تو میں نے بولا اگر اتنا اللہ پہ بھروسہ تھا اور آپ پہ، یہ ورکنگ میری اتنی تھوڑے سے پیریڈ میں تھی دوستو کہ اگر 500 میں سے ایک بھی نہ پڑتا تو لیڈ 1150-1200 کی مبارک کو آپ ہوئی تو وہ 800 پہ آ جاتی۔ ہارنے والے کوئی ساتھ، ہم نے بولا کوئی بات نہیں، ہمیں اللہ پہ بھروسے اور اپنے دوستوں پہ، اور ورکر تمام حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے باشعور ہے، پڑھے لکھے ہیں، تو جس طرح ورکر نے اعتماد کیا، دعا کرنا، اور ساتھ جب میں کہوں کہ اب مجھے ضرورت ہے تو اسی جذبے سے آپ نے آنا ہے۔ میں کوشش کروں گا پوری تسلی دے کہ میں یہ چیزیں ٹیبل ٹاک کے تھرو حل کرواؤں تاکہ آپ کو امتحان میں نہ ڈالوں، لیکن آخری حل یہی ہوتا ہے کہ جب مینجمنٹ نہیں مانتی تو پھر میری فورس، میری طاقت آپ لوگ ہیں۔ اس کے لیے آپ تیار ہیں انشاءاللہ؟ تو اللہ تعالیٰ میرا اور آپ کو ہم بھی ناصر ہو، اس ادارے کو دل کی ترقی دے۔ یہ آپ اس کے سپاہی ہیں، یہ آپ کی ماں ہے، اس کو یہاں تک پہلے بھی آپ نے بچایا، ہم نے مل کر بچایا، اندر بھی بچائیں گے، اور اپوزیشن والے بھی ہمارے کوئی دشمن نہیں ہے، ہمارے کوئی دشمن نہیں، ہماری ذاتی لڑائی نہیں تھی، لڑائی تھی تو یہ جو مزدور کا معاشی قتل ہو رہا تھا، یہ اور ادارے کا دفاع، تو انشاءاللہ وہ بھی ہمارے اس کے بعد چائے کا پروگرام ہے تو قاری صاحب آئے